یہ چاہتا ہے کہ تیری ہر خواہش پوری کر دوں تو ایک طریقہ میں بتا دوں, ایک تم نے بنایا کہ پیسہ بناؤ, بونڈ بناؤ, ڈالر بناؤ, پھر جو چاہے مرضی. جب تک تم پیسہ کما کے فارغ ہوتے ہو تمہاری زندگی ختم ہو چکی, شام ہو چکی. 40 سال کے بعد تمہارے ہاتھ میں پیسہ آتا ہے, پیچھے رہ گی کیا, اثر تو ہو گئی. پیچھے دن کتنے باقی ہیں جس سے تم کہنا چاہتے ہو ہم جو چاہیں مرضی کریں. تو ایک میرا اللہ بتا, ان سلمت لی فی ما اورید, میرے بندے بریڈ فورڈ میں جو میں کہوں وہ کرتا ہے. لوگوں کو نہ دیکھنا, لوگ تمہیں پاگل, نبیوں کو پاگل کہا گیا. اینا لتارکو آلہتنا لشاعر مجنون, میرے نبی کو پاگل کہا گیا. ساحر کاہن, انک لمجنون, اگر تمہیں دیوانہ کہا گیا تو بہت سی بڑی بات. لوگوں نے حسین سولی پہ نیزوں پہ چڑھا دیا, یزید کو تخت پہ بٹھا دیا, انسانیت کا کیا ہے یار؟ تو وہ ہے جو اللہ قائم کرے. تم نے اللہ کو پا لیا ہے, موج کرو. فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ كَفَيْتُكَ فِي مَا تُرِيدُ, تو وہ کر جو میں کہتا ہوں, وہ نہ کر جو بازار میں ہو رہا ہے, جو بریڈ فورڈ میں ہو رہا ہے, جو پاکستان میں ہو رہا ہے, جو انڈیا میں ہو رہا ہے, جو امریکہ میں ہو رہا ہے, وہ کر جو تیرا اللہ کہتا ہے. پھر اس پر جم جا. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. مسڈیل کر, یہ تیرے چند صبح ہیں, تیری چند شام. زندگی 50 سال 70 سال کیا زندگی ہے, کیا زندگی ہے؟ کہ اس میں تو میرا بن جا, کمانے جا, نہیں روکتا. شادی بھی کر, مال بھی بنا, مال جمع کر, زکات دے دے, جمع کر, کوئی نہیں روکتا. 2% مجھے دے دے, باقی بے شک جمع کر لے, میں نہیں روکتا. 10 کی بجائے 100 دکانیں کھول پر ایک شراب کی بوتل نہ رکھ, ورنہ تیری میری جنگ ہے. کاروبار کر, سود پہ نہ جانا, ورنہ تیری میری جنگ ہے. میں یہاں کچھ نہیں کہوں گا. یہاں یزید کو تخت پہ بٹھا دیا, حسین کو نیزے پہ چڑھا دیا, یہاں کا کیا ہے؟ پرشین رومن امپائر کے بادشاہ سونے کے برتنوں میں کھانا کھا رہے ہیں. دنیا کی سب سے بڑی ہستی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک صحابی آتے ہیں, یا رسول اللہ اب یہ دیکھیں, میں نے پتھر باندھا ہوا ہے اپنے پیٹ پر بھوک کی وجہ سے, آپ نے اپنا کرتا اٹھا کہ میرا بھی دیکھو. 2 پتھر باندھے ہوئے تھے بھوک کی وجہ سے, 2 پتھر. اس کو ٹائٹ, پیٹ کو ٹائٹ کرنے کے لیے, کہ بھوک کا احساس.